صاحب ایسا موجود ہیں، پیر فواد صاحب نے چاہتے تو جناب اصل موجود ہیں، استاد چودھری خورم صاحب تو جناب سنگھ پروازی ٹیم بھی جناب اس نے بھی شوق کرانے ہیں، اے جناب پیر فواد صاحب نے پروازی ٹیم ہے جنا کافی ٹورنامنٹ بچ سات روزہ ٹورنامنٹ بچ بھی گیارہ روزہ ٹورنامنٹ بھی سات روزہ اٹھارہ کپ بین کروائے جناب استاد کرم صاحب جناب یارہ کبوترا ایک بچہ بھی پایا سی کوئی پھر اس نے جناب چھ تو کٹ نہیں تو ساڑھے سات تک اس نے پرواز چیتر تو لے کے تو جیڑھ تک بچہ اڑیا استاد جی یہ بچہ گھر نا جی گھر دے دو بھائی نے جی دوسرا کیڑا بھائی ہے پہلی چوہد ہے دوسری چوہد ہے تو اج بھی جناب انہاں کبوتراں 122 گھنٹے بنائے چھبیس